ارحاس، معجزے ہی کی طرح اعلان نبوت سے پہلے جو کام ہو ان کو ارحاس کہتے ہیں۔ اب حضرت عیسیٰ بن مریم کو اللہ نے یہ انعام دیا تھا کہ آپ اپنی والدہ کی صفائی میں، ماں کی گود میں بولے ہیں۔ حضرت مریم کی شادی نہیں ہوئی تھی، سیدنا جبریل تشریف لائے، انہوں نے پھونک ماری، حمل ٹھہر گیا، آپ بہت پریشان۔ جب عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہونے کے قریب آئے تو آپ بستی سے باہر چلی گئیں، وہاں ایک کھجور کا خشک درخت تھا، وہاں بیٹھ گئیں۔ تو جب بچہ پیدا ہوا تو اللہ نے فرمایا کہ اے مریم، اس درخت کو ہلاؤ، تازہ کھجوریں گریں گی، اور آپ کے پاؤں کے نیچے پانی کا چشمہ ہے، اس پانی کو پیو، کھجوروں کو کھاؤ، اس سے کمزوری دور ہو جائے گی۔ اب آپ پریشان تھی کہ میں جب بچے کو لے کے جاؤں گی تو سارے علاقے والے طعنہ دیں گے، بچہ کہاں سے لائی؟ اللہ نے فرمایا کہ آپ کہہ دینا کہ فلن اکلم الیوم انسی، آج میں نے کسی سے بات نہیں کرنی، انی نذرت للرحمن صوما، میں نے چپ کا روزہ رکھا ہوا ہے، میں نہیں بولوں گی کسی سے۔ ایسے ہی ہوا، لوگوں نے بہت کہا یہ کیا کیا ہے، کہاں سے لائی ہو بچہ، آپ کے ماں باپ تو ایسے نہیں تھے، نعوذ باللہ حضرت مریم پہ الزام لگا رہے ہیں۔ فاشارت الی، آپ نے اشارہ کیا، اس بچے سے پوچھے مجھ سے کیا پوچھتے ہو؟ قالوا کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، کہہ لگے وہ بچہ کیسے بول سکتا ہے جو چند دن کا بچہ ہے، ماں کی گود میں ہے۔ انہوں نے جب یہ جملہ کہا تو عیسیٰ علیہ السلام بول پڑے، قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے کتاب دی ہے، اللہ نے مجھے نبی بنایا ہے۔ سارے حیران ہو گئے، تو اللہ فرماتے ہیں یہ میرا انعام تھا، میری نعمت تھی کہ اپنی ماں کی صفائی کے لیے آپ اپنی ماں کی گود میں بولے ہیں۔ دوسرا انعام یہ ہے کہ وکہلا، آپ بڑھاپے میں بھی بولیں گے۔ اب بڑھاپے میں بولنا یہ کوئی کمال تو نہیں ہے، سارے بوڑھے بولتے ہیں، لیکن عیسیٰ علیہ السلام کا بڑھاپے میں بولنا یہ کمال ہے، اور یہ کمال اس لیے ہوگا کہ یہ آپ کا ایک معجزہ ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام جب دنیا سے اٹھائے گئے، آسمانوں پہ لے جائے گئے، تو آپ کی عمر 30 سے 33 سال کے درمیان کی تھی، بھرپور جوانی کی عمر، اسے تو بڑھاپا نہیں کہتے نا، وہ تو جوانی کی عمر ہے۔ اور پوری دنیا اس بات پر متفق ہے، یہودی کہتے ہیں کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا جوانی میں، عیسائی کہتے ہیں کہ آپ سولی پہ لٹک گئے ہمارے گناہوں کا کفارہ ادا کرنے کے لیے جوانی میں، مسلمان کہتے ہیں کہ اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو زندہ آسمانوں پہ اٹھا لیا ہے جوانی میں، جوانی پر سارے متفق ہیں۔ اب مسلمانوں کا عقیدہ یہ ہے کہ آپ دنیا میں تشریف لائیں گے، جوانی ہی میں آئیں گے، اسی عمر میں، پھر آپ آ کر جہاد بھی کریں گے، یہودیوں کو قتل کریں گے، دجال کو قتل کریں گے، آپ شادی بھی کریں گے، آپ کے بچے بھی ہوں گے، اور پھر تقریباً 40 سال آپ دنیا میں رہیں گے، یعنی 70 سال کی عمر کے بعد آپ کا انتقال ہوگا، اور آپ روضہ رسول میں ہمارے نبی کے قدموں میں دفن ہوں گے۔ اب جب آپ بڑھاپے میں لوگوں سے باتیں کریں گے تو یہ اللہ کا انعام ہوگا آپ پر۔ اگر کوئی کہے کہ عیسیٰ علیہ السلام زندہ نہیں ہے، نعوذ باللہ، یا عیسیٰ علیہ السلام نے دوبارہ دنیا میں تشریف نہیں لانا، تو پھر اس آیت کا مطلب کیا ہوگا کہ تکلم الناس فی المہد وکہلا، مہد تو آپ نے ثابت کر دیا کہ ماں کی گود میں بولے، وکہلا کیسے ثابت کرو گے کہ بڑھاپے میں بولے؟ قرآن کی اس آیت پر عقیدہ صرف مسلمانوں کا ہے، اور وہ صحیح ہے کہ آپ دوبارہ تشریف لائیں گے اور بڑھاپا آپ کو آئے گا، اور آپ بڑھاپے میں بھی لوگوں سے باتیں کریں گے۔ پھر ایک انعام اللہ نے عطا کیا، اللہ فرماتے ہیں میں نے آپ کو کتاب دی، حکمت دی یعنی نبوت دی، تورات کا علم دیا، انجیل کا علم دیا، یہ بھی اللہ کا انعام۔ وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ،
ایک ہم نے انعام یہ دیا کہ آپ گارا لیتے اس کا پرندہ بناتے جیسے وہ پرندے بناتے ہیں اور آپ پھونک مارتے تھے وہ صحیح پرندہ بن کے اڑ جاتا تھا لیکن بِإِذْنِ یہ میرے حکم سے ہوتا تھا. اللہ فرما رہے ہیں یاد رکھنا یہ میرے حکم سے ہوتا تھا. فَتَنْفُخُ فِيهَا میرے حکم سے پرندہ بناتے پھر اس میں پھونک مارتے فَتَكُونُ طَيْرًا وہ پرندہ بنتا لیکن بِإِذْنِ میرے حکم سے بنتا. وَتُبْرِئُ الْأَكْمَهَا جو پیدا ہی نابینا ہوا بچہ وہ آپ کے پاس آتا آپ یوں ہاتھ پھیرتے اس کی نظریں ٹھیک ہو جاتی آنکھیں ٹھیک ہو جاتی. والابرص ابرص کوڑ پن کو بھی کہتے ہیں کہ جس کی کمر جھک گئی ہو اس پہ یوں ہاتھ پھیرا کمر سیدھی ہو گئی یا جس کو پھل بیری ہو جاتی ہے اس پہ ہاتھ پھیرا اس کا جسم ٹھیک ہو گیا. بِإِذْنِ اللہ فرماتے یہ میرے حکم سے ہے. وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَى ایک انعام اللہ کا یہ تھا کہ آپ مردوں کو قبروں سے نکالتے تھے ان سے باتیں کرتے تھے اور ان سے حالات پوچھتے تھے پھر وہ دوبارہ قبر میں چلے جاتے تھے. یہ آپ کا معجزہ تھا. آپ قبرستان جاتے کسی بھی قبر کے پاس کھڑے ہو کہتے قم بإذن اللہ اٹھو اللہ کے حکم سے تو وہ اٹھ جاتا قبر پھٹتی مردہ باہر زندہ ہے. آپ نام پوچھتے والد کا نام پوچھتے خاندان پوچھتے زمانہ پوچھتے کس نبی کے زمانے کے ہو وہاں کے حالات پوچھتے. اب یہاں ایک دو بات